बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज 11 जुलाई है, जुमेरात का दिन है। बात करेंगे मशहूर एंकर पर्सन आयशा जहां ज़ेब के मामले के हवाले से। कुछ नई चीज़ें, कुछ नई डेवलपमेंट्स इस मामले में हुई हैं, वो आज आपके साथ शेयर करनी है। एक तो एक और चीज़ सामने आई है जो उनके वकील की तरफ से पता चली है, वो ये कि इनकी वालिदा के हवाले से भी एक मामला है इनके खामन के साथ। वो क्या है, आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। जो इनका हस्बैंड है, वो एक बिजनेसमैन है, सरगोदा से ताल्लुक है। गुज़श्ता वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ। वो इनसे कोई मुतालबा कर रहा था, वो मुतालबा क्या था, जायज़ था, नाजायज़ था, इसके हवाले से बात करेंगे। साथ में आज जो है आयशा जहां ज़ेब कुछ करने जा रही थी, लेकिन एक मुलाकात हुई है उनकी, और उस मुलाकात के बाद उन्होंने वो मामला फ़िलहाल मुअख्खर कर दिया है। बाकायदा मुझे मैसेज आया हुआ है, ये मामला क्या था। तो आज की इस वीडियो में ज़रा आपको इन हक़ाइक़ के हवाले से जो है वो आगाह करेंगे। मेरी कोशिश ये है कि इस पे जितने भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं, जो चीज़ें सामने आ रही हैं, वो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर किया करूँ। बहरहाल, जैसे गुज़श्ता वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ, मैंने FIR भी आपके सामने रख दी थी। आयशा जहां ज़ेब साहिबा ने यह बताया था कि सन 2015 में इस शख्स से उनकी शादी हुई थी, सरगोदा से इनका ताल्लुक है, बिजनेसमैन है। गालियां देना, तशद्दुद करना मामूल की बात थी, मार पीट करता था और कभी कभार इतना भी मारता था जितना अब के बार मारा है। लेकिन क्योंकि आयशा, जैसे वो पहले बता चुकी हैं, मैं घर बचाना चाहती थी, 2 बच्चियां हैं, जवान बच्चियां उनकी, तो इस मामले को मीडिया पे पहले कभी नहीं लाई थी। लेकिन अब की बार वो कहती हैं कि जी अब बस खत्म हो गई थी, अब हद क्रॉस हो गई थी। और साथ साथ उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये बताया कि जी एक तलाक मुझे पहले भी वो दे चुका है, तो अब 2 बाकी तलाकें हैं। ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ जो है वो शेयर कर चुका हूँ। अब जो है एक चीज़ और नई जो मुझे पता चली है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। वो ये है कि एक तो आयशा जो हैं, उनकी वालिदा के पेंशन के कुछ पैसे थे जो बाकायदा तौर पे मुझे पता चला है, और वो पेंशन के पैसे ये जो इनके हस्बैंड हैं, वो आयशा से लेके अपने बिज़नेस में लगा चुके हैं, और वो पैसे दोबारा आयशा को नहीं मिले थे। आयशा ने अपने हस्बैंड से बारहा उन पैसों का तकाजा किया था और कहा था कि जी मेरी वालदा के पैसे तो आप वापस कर दें। लेकिन उनका हस्बैंड, जब भी आयशा इन पैसों का मुतालबा करती थी, उनका हस्बैंड उनके ऊपर पैसे देने के बजाय उनको तशद्दुद का निशाना बनाता था। और ये भी एक वजह थी जो कि इस जितनी लड़ाई में जो जो फैक्टर्स सामने हैं, उनमें से एक फैक्टर ये भी था कि आयशा के पैसे तो उसका खामद ऑलरेडी, क्योंकि आयशा खुद जॉब करती हैं, मीडिया इंडस्ट्री से हैं। ज़ाहिर बात है, जब आप काम कर रहे होते हैं तो आपको पैसे भी मिलते हैं, और जब आप हस्बैंड वाइफ होते हैं तो फिर पैसों में बहुत ज़ाहिर फ़र्क होना भी नहीं चाहिए और होता भी नहीं है। तो अगर हस्बैंड को पैसे ज़रूरत हो तो वाइफ तो ज़ाहिर है अपना सब कुछ अपने हस्बैंड को दे देती है, तो पैसे तो कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। बहुत सारे केसेस में आपने देखा होगा, वाइफ अपने ज़ेवरात, अपने बहुत कुछ जो उसके पास होता है, वो अपने खामंद को देने के लिए तैयार होती है, अगर खामंद उससे मांगे बिजनेस के लिए, किसी काम के लिए। वैसे भी तो सेम वाज द केस विद आयशा, अपने पैसे भी देती थी, अपनी वालिदा की पेंशन के पैसे भी इसके खामंद के पास थे। जब भी मुतालबा किया, खामंद ने तशद्दुद किया, और ये सारा मामला कुछ यूं हुआ। एक तो ये। अब दूसरा दूसरा मुतालबा जो शोहर की तरफ से था, जो अब पता चला है, वो ये है कि शोहर ने इनको कहा कि जी आप मीडिया इंडस्ट्री छोड़ें, सब कुछ छोड़ छाड़ के आप लाहौर से सरगोदा शिफ्ट हो जाएं, जो कि आयशा के लिए पॉसिबल नहीं था। आयशा ने उनको समझाने की कोशिश की। आयशा ये बताती है, मैंने उनको कहा कि जितने भी मेरे प्रोजेक्ट्स हैं, जितना भी मेरा काम है, मैं इस मीडिया इंडस्ट्री में इतने अरसे से काम कर रही हूँ, मैंने अब अपना नाम बनाया है, और मेरे जितने भी ऑफिसेज हैं, दे आर बेस्ड इन लाहौर। तो इस वजह से मेरे लिए पॉसिबल नहीं है कि मैं सरगोदा शिफ्ट हो जाऊँ और मीडिया इंडस्ट्री छोड़ दूँ, और अपना काम छोड़ के मैं महज आपके उसमें आ जाऊँ, और आपके ही घर आ जाऊँ, और सारा कुछ आपके ऊपर मैं डिपेंड करना शुरू कर दूँ। तो आयशा कहती हैं कि वो बार बार यही तकाजा करते थे कि नहीं, आप लोग लाहौर छोड़ें और सरगोदा आ जाएं, जो कि मेरे लिए पॉसिबल नहीं था। तो इस वजह से जब भी तकरार होती थी, जब भी इस मामले के ऊपर मसला होता था, तो आयशा कहती हैं मुझे तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था। और ये जो है मामला जो है वो पहले जो गुस्से, गालम गलोच से शुरू होता था, और उसके बाद मार पीट पर इख्तिताम होता था। अच्छा, और साथ साथ ये बात भी है कि एक चीज़ और भी सामने आई है, वो ये है कि हारिस जो है, जो इनका हस्बैंड है, वो आयशा को मीडिया इंडस्ट्री और कुछ लोगों से मिलने से भी रोक रहा था। और आयशा क्योंकि मीडिया में काम करती हैं, उनकी सारी जॉब मीडिया की है, तो मीडिया नहीं छोड़ सकती थी। तो इस वजह से भी जो है वो इनकी आपस में मुखासमत बढ़ी, और उसके बाद मामला यहाँ तक पहुँचा। अब आता हूँ उस चीज़ की तरफ
جو آج باقاعدہ اناؤنس کی گئی تھی گزشتہ روز سے، اور اس پہ آج جو ہے اس کو مؤخر کر دیا، اور وہ کیوں ہوا مؤخر وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ پہلے آپ کو بتا دوں کہ جی عائشہ کی آج جو ہے وہ ملاقات ہوئی ہے ایس ایس پی انویسٹیگیشن انوش مسعود سے۔ آپ کو پتہ ہے ویل نون ایس ایس پی ہیں لاہور میں، اور ان کے دفتر میں ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ میری اطلاعات کے مطابق ملاقات میں ڈاکٹر انوش مسعود نے اینکر کو مکمل انصاف کی یقین دہانی کروائی ہے، اور انہوں نے کہا ہے آپ اس چیز کی فکر بالکل نہ کریں۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن نے کہا کہ جی جیسے آپ کو پتہ ہے صوبے کی وزیر اعلیٰ بھی ایک خاتون ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ جی خواتین ان کی ریڈ لائن ہے، اس وجہ سے تشدد کسی صورت بھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ورکنگ یا گھریلو خواتین کا تحفظ، انوش مسعود کہتی ہیں کہ وہ ہماری اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ اس لیے وہ کہتی ہیں کہ جی خاتون کے شوہر ملزم حارث علی کو ہم نے گرفتار کیا ہے، اور مضبوط چالان مرتب کر کے ملزم کو سخت سے سخت سزا دلوائی جائے گی۔ یہ معاملہ جو ہے ہوا، اس کے بعد ان کی ملاقات ہوئی، ایس پی صاحبہ نے ان کو جو ہے ایک تو ان کو یقین دہانی کروائی ہے، ساتھ میں آپ کو پتہ ہے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے جو ہے نوٹس لیا تھا، آئی جی سے واقعی کی رپورٹ طلب کی تھی، اور عائشہ جو ہے ان کو جو ہے بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کے حوالے سے بھی جو ہے کہا گیا تھا۔ تو بہرحال یہ تھا۔ اب کل ایک انویٹیشن آیا تھا، اور وہ انویٹیشن عائشہ جہاں زیب کی طرف سے تھا۔ مجھے بھی پتہ چلا تھا کہ آج انہوں نے ایک پریس کانفرنس کرنی تھی جو کہ اسی معاملے کے اوپر تھی، اور انہوں نے پریس میں آنا تھا، لیکن اس پریس کانفرنس سے کچھ ہی دیر پہلے، یہ پریس کانفرنس کو 4 بجے کے آس پاس غالباً تھی، لیکن اس پریس کانفرنس سے کچھ ہی دیر پہلے جو ہے ان کی طرف سے وہاں لاہور کے میڈیا کو جو ہے ایک میسج کیا گیا کہ جی وہ پریس کانفرنس مؤخر ہو گئی ہے، وہ پریس کانفرنس آج نہیں ہوگی، اور اس کی جو ریزن بتائی گئی ہے وہ یہ ہے کہ عائشہ کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہے، اس وجہ سے وہ پریس کانفرنس نہیں ہوگی۔ لیکن لاہور میں رہنے والے دوست یہ بتا رہے ہیں کہ جی پریس کانفرنس میں کچھ چیزیں وہ بیان کرنے جا رہی تھی، لیکن شاید ان کے وکلاء نے اور جو ایس پی صاحبہ سے ان کی ملاقات ہوئی ہے، جو مجھے پتہ چلا ہے، ان وجوہات پہ جو ہے وہ عائشہ نے فی الحال فار دا ٹائم بینگ آج کے دن کے حوالے سے یہ پریس کانفرنس کو مؤخر کی ہے، تاکہ جو قانونی کارروائی ہے وہ اسی طرح سے ہو، اور اس کے بعد جو ہے اگر کوئی معاملہ ان کو مزید بیان کرنا پڑا تو وہ پھر پریس میں آئیں گی اور پریس کانفرنس کریں گی۔ یہ لیٹسٹ ڈیولپمنٹس تھی عائشہ جہاں زیب صاحبہ کے معاملے کو لے کر۔ یہ وہ حقائق تھے جو آہستہ آہستہ کھل کر سامنے آ رہے ہیں۔ میں اکثر اپنی ویڈیوز میں کہتا رہتا ہوں کہ جو میاں بیوی کے آپس کے معاملات ہوتے ہیں وہ گھر میں، فیملی میں بڑی بخوبی اور بڑے اچھے طریقے سے سارٹ آؤٹ ہو جائیں تو بہت بہتر ہوتا ہے، اور ان معاملات کو اللہ نہ کرے، خدا نہ کرے کہ کبھی اس نہج پہ چلے جائیں کہ یہ زبان زد عام ہو جائیں یا میڈیا کی یا ان چیزوں کی زینت بن جائیں۔ یہ کوئی بھی کبھی نہیں چاہتا ہوتا، لیکن کیونکہ یہ وہ پرسنالٹیز ہوتی ہیں۔ اب عائشہ جہاں زیب خود بہت، ان کے آلدو ہسبینڈ جو ہے وہ ان کو تو پہلی دفعہ لوگوں نے سنا ہوگا یا شاید دیکھا بھی پہلی دفعہ ہوگا، ان کے توسط سے لوگوں نے اگر تصاویر دیکھی تو ایک الگ بات ہے، بٹ یہ ہے کہ ان کا کوئی اتنا زیادہ میڈیا میں جو ہے نام نہیں لیا جاتا تھا۔ عائشہ کو لوگ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، اس وجہ سے یہ سٹوری آپ سوشل میڈیا کے اوپر، آپ کو ٹی وی چینلز کے اوپر بھی ڈسکس باقاعدہ طور پہ میں دیکھ رہا تھا، کچھ شوز میں ڈسکس ہو رہی تھی، اور باقاعدہ خبروں میں تو اس کی ہیڈ لائنز بھی چل رہی ہیں، جو کہ ظاہر ہے ایک بڑی عجیب سی بات ہے۔ اور ساتھ میں اب کیونکہ اس خاتون کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، اس خاتون کے اوپر تشدد ہوا ہے، تو ہم سب آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہ کیوں ہوا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ ظاہر ہے یہ جو خواتین کے اوپر تشدد ہے یا بچوں کے حوالے سے جتنی بھی چیز ہے اس کے اوپر ہم ضرور بات کرتے ہیں اور آواز بھی اٹھاتے ہیں اور حقائق بھی سامنے رکھتے ہیں کہ یہ ہو کیوں رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ اس وجہ سے اس کے اوپر بات بھی ہو رہی ہے، اور اس کے اوپر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ بھی شیئر کر رہے ہیں۔ کوشش یہی ہے کہ اس معاملے کو پراپر انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے۔ ان کے شوہر کا جو موقف ہے، میں کوشش کر رہا ہوں کہ ان کا بھی موقف جو ہے وہ کسی طریقے سے، ظاہر ہے وہ تو اب جیل میں ہیں، ریمانڈ پہ ہیں، باہر آئیں گے تو بات کریں گے، شاید عدالت آئیں گے تو بات کریں گے، ان کے وکلاء موجود ہیں، انہوں نے بھی عدالت کے سامنے کچھ تو رکھنا ہوگا۔ تو اب دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ کوشش یہ ہے کہ ون سائیڈڈ نہیں ہونا چاہیے، دونوں طرف کا موقف سامنے آنا چاہیے۔ ظاہر ہے ان کے شوہر کا اس حوالے سے اپنا ایک موقف ہوگا اور وہ یقیناً اس کے اوپر بات کرنا چاہ رہے ہوں گے، لیکن کوئی بھی موقف ہو، کچھ بھی چیز ہو، تشدد، مارنا، پیٹنا، گھسیٹنا اور یا کن پٹی پہ پستول رکھ کے کوئی چیز کروانا، یہ کسی صورت بھی کسی مرد کو تو زیب بالکل بھی نہیں دیتا میرا خیال سے، اور یہ بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، زیادتی ہوئی ہے اور انصاف ضرور ملنا چاہیے، اور اس کو اس کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ گھریلو معاملات جو بھی ہیں وہ ایک الگ ٹاپک ہے، وہ الگ چیز ہے، بٹ اس نے جو کچھ کیا ہے
اور جو کچھ سامنے ہے اور جو کچھ واضح تصاویر میں نے دیکھی ہیں، آپ نے بھی دیکھی ہوں گی سوشل میڈیا کے اوپر جتنی چل رہی ہیں، بہیمانہ تشدد ہے، جانوروں والا سلوک ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ اس حوالے سے جو بھی چیزیں سامنے آئیں گی، جو بھی مزید تفصیلات ہوں گی، کوشش ہوگی کہ وہ آپ کے ساتھ اسی طرح ڈسکس کیا کریں۔ آپ اپنی دعا میں یاد رکھا کریں، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نیست و نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے، اللہ سب کے لیے بہتر معاملات کرے۔ مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، بشرط زندگی۔ پاکستان زندہ باد۔ اللہ حافظ۔